اہم خبر ہے اقتدار کا چوتھا دور لیگی حکومت کو دریافت گیس کا خیال آ ہی گیا شہباز شریف کا سابق قبائلی علاقوں کی گیس استعمال کرنے میں لینے کا فیصلہ کیا گیا ہے دریافت گیس عوام کو فوری فراہم کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے صدیق صادق سے مزید تفصیلات معلوم کر لیتے ہیں جی صدیق بتائیے گا یہ ترجمان وزیراعظم آفس کے مطابق آج وزیراعظم کی زیر صدارت ایک اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا اور اس اجلاس میں وزیراعظم نے ایک بڑا فیصلہ یہ کیا ہے کہ سابق قبائلی علاقوں سے دریافت شدہ گیس فوری عوام کو فراہم کرنے کا حکم جاری کر دیا ہے اور اس حوالے سے انہوں نے منظوری بھی دے دی کہ خیبر پختونخوا کے علاقے بنو سے ایک ٹریلین کیوبک فٹ گیس کے ذخائر دریافت ہوئے تھے وزیراعظم کی یہ ذخائر عوام کو گیس کی قلت سے نجات دلانے کے لیے استعمال میں لانے کی ہدایت کی گئی ہے وزیراعظم سے فوجی فاؤنڈیشن گروپ کے چیئرمین وقار احمد ملک اور ماڑی پٹرولیم کے سربراہ فہیم حیدر نے ملاقات بھی کی ملک اور سیکٹری پٹرولیم بھی موجود تھے بتایا گیا وزیراعظم کو کہ شمالی وزیرستان بنو میں نئے دریافت شدہ ذخائر سامنے آئے ہیں اور اس کی طلب رسد کے بارے میں بتایا گیا جس پر وزیراعظم نے کہا کہ متعلقہ علاقوں کے عوام کے لیے دریافت شدہ گیس کے سہولات فراہم کیے جائیں تاکہ علاقے کی سماجی بہبود رحیم اور صحت کے حوالے سے جو ایشوز ہیں وہ حل ہو سکے جی صدیق آپ نے اپڈیٹ کیا آپ کا شکریہ